बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज की वीडियो में आप लोगों के साथ बहुत ख़ास बातें शेयर करने जा रहा हूँ। ये ऐसी ख़ास बातें हैं, ये वो सवालात हैं जो आपके दिल में भी हैं, मेरे दिल में भी हैं, हम सब के दिल में ये सवाल होते हैं। और ये सवाल उस वक्त पैदा होना शुरू हो जाते हैं जब इंसान थोड़ा सा शऊर हासिल करना शुरू कर देता है। जब इंसान पैदा होता है कि नॉर्मल से घर में या अमीर घर में भी पैदा हो या गरीब घर में पैदा हो, तो ये ज़्यादा सवाल। नाज़रीन, गरीब और आम जो एक बंदा है जो सफ़ेद पोश है, वो देखता है कि बाज़ लोग दुनिया में ऐसे हैं, उनके पास इतनी दौलत है कि वो पानी की तरह दौलत बहा भी दे तो उनकी दौलत ख़त्म होने वाली नहीं है, क्योंकि दौलत उनका पीछा करती है। वो चाहें ना चाहें, दौलत ख़ुद ब खुद उनके दरवाज़े पे आके दस्तक देती है और दरवाज़े फाड़ के उनके घरों में दाखिल होती है। नाज़रीन, उन लोगों में क्या कमाल होता है, वो क्या किस्मत लेके पैदा हुए हैं, वजह क्या हुई आखिरकार। हमें भी उसी रब ने पैदा किया जिस अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनको पैदा किया। तो नाज़रीन, आखिरकार क्या हुआ, उन लोगों ने क्या ऐसा काम कर दिया। नाज़रीन, ये लोग जो हैं ये मुसलमानों में भी पाए जाते हैं और यहूदियों में भी पाए जाते हैं, अंग्रेज़ों में भी पाए जाते हैं, क्रिश्चियंस हिंदुओं में भी पाए जाते हैं। और इतनी ये लोग दौलत खर्च करते हैं, लेकिन इनकी दौलत ख़त्म होने का नाम नहीं लेती। क्या करते हैं ये, सोचिए मेरे साथ, आप भी थोड़ा सा दिमाग लड़ाइए, फिर मैं आपको बताता हूँ कि मुझे इसका जवाब कुरान पाक में मिला। तो नाज़रीन, यकीन करें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक में मुख्तलिफ़ जगहों पर उस अमल की तारीफ़ की है। आए इस पे ज़रा बात करते हैं, ताकि हो सकता है कि हम भी वो काम करें तो हमारा भी ऐसा ही काम हो जाए। नाज़रीन, गौर कीजिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है। जिस तरीके से बाप एक घर का सरबराह होता है, इस तरीके से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस पूरी कायनात का सरबराह है, मालिक है। जो मखलूक उसने पैदा की है, उस मखलूक की उसने ज़िम्मेदारी उठाई हुई है कि इस मखलूक को जो है उसकी परवरिश करनी है, खाना खिलाना है, रुपया पैसा भी देना है, मुश्किल वक्त में मदद भी करनी है और फिर अपने साथ भी लगाना है। जब भी वो पुकारे कान धर के सुनना भी है, उसके दिल के करीब भी रहना है, उसके दिल की हिफाजत भी करनी है, दुश्मनों से भी बचाना है, दोस्तों से मिलाना है और इसको आगे बढ़ाना है, इसको ऊंची उड़ान उड़ाना है, यहाँ तक कि वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से ऐसे जा मिले कि जैसे दोस्त से जा मिलता है। तो नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें खिलाता है, पिलाता है। गौर से सुनिए नाज़रीन, ये काम अल्लाह का है, खिलाना और पिलाना, और ये उसकी ज़िम्मेदारी उसने उठाई हुई है कि तुम्हें पालने की ज़िम्मेदारी मेरी है। नाज़रीन, आपने भी देखा होगा कि दुनिया में, जंगल में, पानी में, समुंदर में, हवा में, खिला में, ज़मीन के नीचे, ज़मीन के अंदर, पत्थर के अंदर, हर जगह पर मखलूक पाई जाती है जिसको मेरा रब, आपका रब खाना खिलाता है हर वक्त। तो नाज़रीन, गौर से सुनिए, आप बड़ी बात सुनने वाली है, आपको भी समझ आ जाएगी। नाज़रीन, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का काम है कि हमारे लिए रिज़्क़ का बंदोबस्त करे, खाना खिलाने का बंदोबस्त करे, और ख्वाह वो हमारी जेब में पैसे डाल के करे या हमें जहाँ से मर्ज़ी खिला दे। कहीं से चलते हुए कोई ऑफ़र कर दे कि चलो खाना खिलाओ, तो वो फिर हम भी खाना खिला लें। नाज़रीन, इंसान की जो सबसे बेसिक ज़रूरत है ना, वो है रोटी, कपड़ा और मकान। प्रायोरिटी पे रोटी है, प्रायोरिटी पे रोटी है। बंदे को नंगा होना भी मंजूर है, लेकिन पेट भूखा रहना मंजूर नहीं है। नाज़रीन, दुनिया का सबसे अमीर तरीन इंसान जिसके पास अरबों की जायदाद हो, उसको जाओ किसी सहरा में छोड़ाओ और उसके पास खाने को भी कुछ ना रहे, तो यकीन करें कि वो चंद नवालों के बदले, चंद पानी के कतरों के बदले वो कहेगा मेरी सारी दौलत ले लो जो मेरे घर पर है, मुझे इस वक्त खाना खिला दो, मैं मर जाऊंगा। खाना हमारे लिए सिर्फ खाना नहीं है, ज़िंदगी है, एनर्जी है। जो हम खाना खाते हैं वो हमारे जिस्म में जाकर हमारी ताकत बनता है, चलने की, फिरने की, बोलने की, काम करने की, सांस लेने की, दिल के धड़कने की, हर किस्म की जो है वो एनर्जी जो मैं आपके सामने बात कर रहा हूँ, मेरी एनर्जी खर्च हो रही है।
بولنے سے بھی۔ یہ انرجی کہاں سے آتی ہے؟ کھانے سے آتی ہے۔ دل دھڑک رہا ہے، کھانے سے انرجی آئی۔ پھیپھڑے سانس لے رہے ہیں، کھانے سے انرجی آئی۔ خون بن رہا ہے، کھانے سے انرجی آئی۔ بڑا لمبی چوڑی بات ہو جاتی ہے۔ تو ناظرین، سب سے بیسک ضرورت کھانا کھلانا ہے۔ میں نے جب قرآن پاک پہ غور کیا تو سورہ الماعون پہ آ جائیے ناظرین۔ سورہ الماعون کی ایک آیت ہے جس میں اللہ رب العزت نے لوگوں کی جو ہے وہ بتائی ہے کہ یہ لوگ جو ہے وہ کس وجہ سے دوزخ میں جائیں گے اور ان میں کون کون سی سب سے بڑی بیماریاں تھیں۔ تو اللہ رب العزت نے ان کی خرابیوں میں ایک خرابی یہ بھی بتائی، وَلَا يُحُضُّ عَلَىٰ طَعَامِ الْمِسْكِينِ، اور وہ مسکین کو کھانا کھلانے کی ترغیب نہیں دیتا۔ مسکین کو کھانا کھلانا اتنی بڑی نیکی ہے ناظرین، اتنی بڑی نیکی ہے کہ آپ اس کا شمار نہیں کر سکتے، اس کا شمار نہیں کر سکتے۔ اگر سورہ البلد کی آیت نمبر 14-15 میں بھی آ جائیں، 14-15-16 میں، تو اس کا بھی ترجمہ آپ کی خدمت میں پیش ہے۔ وہ یہ ہے کہ یا بھوک کے دن میں کھانا کھلانا کسی رشتہ دار کو، کسی یتیم کو، یا کسی خاک نشین مسکین کو کھانا کھلانا دنیا کی سب سے بڑی نیکیوں میں یہ پائی جاتی ہے۔ تو ناظرین، میں نے جب دیکھا کہ کیا واقعی یہ سچ بات ہے، تو میں نے پاکستان میں جو ایک بزنس ٹائکون ہے، جو سب سے زیادہ امیر شخصیت ہے، جو کہ بحریہ ٹاؤن کا مالک ہے، میں حیران ہوا کہ یہ شخص امیر ہونا کب ہوا، اس کے پاس اتنی دولت کہاں سے آ گئی۔ تو مجھے پتہ چلا کہ اس بندے نے سب سے پہلے مسکینوں اور غریبوں کے لیے دسترخوان کھولے، روزانہ غریبوں کو کھانا کھلانے کے دسترخوان کھولے، اور جیسے ہی اس نے غریبوں کو کھانا کھلانا شروع کیا تو اللہ رب العزت نے اس پر دولت کو عاشق کر دیا کہ چل سمیٹ دنیا، کتنی دولت تجھے چاہیے، جہاں تجھے 1000 چاہیے تجھے لاکھ ملے گا، لاکھ چاہیے تجھے کروڑ ملیں گے، کروڑ چاہیے تجھے اربوں ملیں گے، جتنے چاہیے ملیں گے، کیونکہ تو میری مخلوق کو کھانا کھلاتا ہے۔ ناظرین، یقین کریں، اس دنیا کی سب سے بڑی نیکی، سب سے بڑی نیکی ناظرین وہ کیا ہے؟ وہ مسکین کو کھانا کھلانے کی ہے۔ وہ بندہ جو بھوکا ہو اور جس کے پاس کھانا کھانے کے پیسے نہ ہوں، اور بھوک کی شدت سے اس کی جان پہ بنی ہوئی ہو، اور اس کو نظر بھی کوئی نہ آ رہا ہو کہ میرے ساتھ کیا ہوگا، یقین کریں کہ آپ اس کو کھانا کھلا دیں، اس کے دل سے جو دعا نکلے گی نا، وہ ہے دعا جو بندے کو جا کے ایسے نشانے پہ جا کے لگتی ہے، صحیح تیر نشانہ جیسے جو ہوتا ہے نا، گول دائرے میں جا کے لگتا ہے، کیونکہ وہ دعا منہ سے نہیں نکلی ہوتی، وہ دعا دل سے اور اس کی روح سے نکلی ہوتی ہے۔ ناظرین، ہم لوگ بیسیکلی ناظرین دعاؤں کا کاروبار کرتے ہیں، دعاؤں کا کاروبار کرتے ہیں۔ یار پلیز میرے لیے دعا کر دینا، ٹھیک ہے جی، اس کو مٹھائی کھلا دی، میرے لیے دعا کر دینا۔ یار یہ بڑا بزرگ پہنچا ہوا ہے، جاؤ اس کے پاس جا کے دعا کرا لو۔ یار یہ والا بندہ بڑا پہنچا ہوا بزرگ ہے، اس کے پاس دعا کرا لو۔ جبکہ اللہ رب العزت کی قسم، یقین کریں کہ آپ مسکین کو جب کھانا کھلاتے ہیں اور جیسے ہی نوالا اس کے پیٹ کے نیچے اترتا ہے اور اس کے جیسے ہی معدے میں نوالا داخل ہوتا ہے، تو خوشی کے مارے اس کے دل سے جو دعا نکلتی ہے وہ سیدھا عرش پہ جاتی ہے، اور اللہ رب العزت اس کی دعا میں ایک سیکنڈ کی بھی دیری نہیں لگاتے قبول فرمانے میں، کہ جس نے مجھے یہ کھانا کھلایا ہے یا رب العزت تو اس کی جھولی بھر دے پیسوں سے۔ آپ بتائیے ناظرین، یہ راز اتنا گہرا راز ہے، آپ اس کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتے۔ میں نے یہاں پر جس شہر میں میں رہتا ہوں، میں نے رات کو دیکھا ہے شاموں میں، یقین کریں کہ لوگ ایسے وہ کچھ آفس بنے ہوئے ہیں، تو روزانہ رات کو غریب لوگ وہاں پر آ جاتے ہیں، اور وہاں پر دسترخوان اوپر لکھا ہوا ہے، اور روزانہ تقریباً 30 40 50 لوگوں کو وہاں کھانا کھلایا جاتا ہے۔ اور میں یقین کریں کہ رش کرتا ہوں اس بندے کے اوپر، میں سوچتا ہوں کہ اے میرے رب،
یہ کتنا خوش قسمت انسان ہے دنیا کا جو ان لوگوں کو کھانا کھلا رہا ہے۔ یہ سیدھا بغیر حساب کتاب جنت میں جائے گا، جو ان مسکینوں کو کھانا کھلا کے ایسی ایسی دعائیں لے رہا ہے، اور وہ دعائیں یقیناً قبول ہو رہی ہیں۔ ایک بندے کو کھانا کھلانا آج کل مشکل ہے، 300-400 کا 200 کا کھانا ایک بندے کا ہوتا ہے، اور جو روزانہ 40-50 100 150 200 500 بندوں کو کھانا کھلائے، اس شخص کے متعلق آپ کیا کہیں گے کہ اللہ رب العزت اسے کتنا نوازتا ہے۔ یقین کریں یہ وہ لوگ ہیں۔ آپ دنیا میں جتنے بھی امیر ترین لوگ ہیں سب کو آپ چیک کر لیجئے، ان کی زندگیوں میں وہ یقیناً غریبوں کی مدد کرتے ہیں، مسکینوں کو کھانا کھلاتے ہیں، غریبوں کی بیٹیوں کی شادی کرواتے ہیں، دسترخوان چلاتے ہیں۔